अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं आपका होस्ट अकलान अली और आप देख रहे हैं मेरा चैनल 5 स्टार न्यूज़ चैनल। जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए डेली बुनियाद के ऊपर खबरें वगैरह लाता रहता हूं। आज भी इसी तरह खबरों का सिलसिला शुरू करते हुए एक अहम खबर जो है वो इंशाल्लाह आपके जो है गोशे गुजार करनी है। वो खबर है जी बिजली के हवाले से। बिजली मज़ीद महंगी कर दी गई है, ये लेटेस्ट खबर है। मैंने सोचा अपने व्यूवर्स के साथ जो है इस खबर को मैं शेयर कर दूँ। जिस तरह आपको पता है कि महंगाई दिन ब दिन जो है वो बढ़ती जा रही है। जो पेट्रोल है वो भी बढ़ चुका है और बिजली के जो यूनिट हैं वो भी काफ़ी अरसे से जो है वो बढ़ने का सिलसिला जो है यूनिट का जारी है। इसी मुनासबत से जो है एक वीडियो तो मैंने सोचा कि एक जो है मैं अपने व्यूवर्स के लिए एक वीडियो बना दूं, जिसके अंदर इंशाल्लाह आपको मैं ये सारी तफसीलात जो है ये बिजली के यूनिट्स के हवाले से इंशाल्लाह मैं आपको सारी तफसीलात दूंगा। आपने वीडियो के साथ बने रहना है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, वीडियो एंड तक वॉच करनी है ताकि आपको एक एक चीज़ जो है वो इंशाल्लाह जो है उस पता चल जाए और आप उससे जो है आगाह हो जाएं। तो इसके साथ ही वीडियो की तरफ चलते हैं और वीडियो शुरू करते हैं। ये जी खबर कुछ इस तरह से है कि बिजली मज़ीद महंगी हो गई। वहाँ पर 23 अरब रुपए से ज़ायद का इजाफी बोझ डालने की तैयारियां। सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी ने गैस की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की दरख्वास्त दायर कर दी। बिजली मज़ीद महंगी हो गई, वहाँ पर 23 अरब रुपए से ज़ायद का वो इजाफी बोझ डालने की तैयारियां। सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी ने गैस के माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की दरख्वास्त दायर कर दी। तफसीलात के मुताबिक बिजली सार्फिन पर 23 अरब रुपए का इजाफी बोझ डालने की तैयारियां जारी हैं। फ्यूल एडजस्टमेंट के तहत बिजली 1 रुपये 83 पैसे फ़ी यूनिट बिजली महंगी होने का इम्कान है। सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी ने गैस की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की दरख्वास्त दायर कर दी है। नेपरा अथॉरिटी 27 सितंबर को दरख्वास्त की समाअत के बाद फैसला करेगी। अगस्त में 15 अरब 47 करोड़ 20 लाख यूनिट्स बिजली कंपनियों को फराहम किए गए। CPPA के मुताबिक अगस्त में महंगे फ्रांस आयल से 4.7% बिजली पैदा की गई। फ्रांस आयल से बिजली की लागत 33 रुपये 32 पैसे फ़ी यूनिट रही। गैस से 7.60% दरामदगी। LNG से 17.17% बिजली पैदा की गई। अगस्त में कोयले से 10.26 दरामदगी। कोयले से 4.51% बिजली पैदा की गई। अगस्त में जोरी ईंधन से 12.79% बिजली पैदा हुई। इसी माह बिजली की पैदावारी लागत 8 रुपये 47 पैसे फ़ी यूनिट रही। अगस्त के लिए बिजली की रेफरेंस लागत 6 रुपये 64 पैसे मुकर्रर थी। दूसरी जानिब कराची के सार्फिन को भी 440 वोल्ट का तगड़ा झटका दिए जाने का इम्कान है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुल्क भर में बिजली महंगी हो जाने के तमाम रिकॉर्ड टूट जाने के बावजूद कराची वालों के लिए फ़ी यूनिट बिजली की कीमत 10 रुपये से ज़ायद बढ़ाई जा सकती है। वफाकी हुकूमत की जानिब से नेपरा को दरख्वास्त दी गई कि कराची के बिजली सार्फिन के लिए बिजली 10 रुपये 32 पैसे फ़ी यूनिट तक महंगी कर दी जाए। दरख्वास्त मसूल होने के बाद नेपरा की जानिब से इस मामले का समाअत का आगाज़ कर दिया गया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वफाकी हुकूमत ने कराची के सार्फिन के लिए सामाही एडजस्टमेंट की मद में बिजली महंगी करने की दरख्वास्त की है। वफाकी हुकूमत ने 2022-23 की मुख्तलिफ सामाही एडजस्टमेंट की मद में बिजली की कीमत में इजाफा मांगा है। नेपरा हकाम के मुताबिक अक्टूबर ता दिसंबर 2022 की सामाही एडजस्टमेंट में 47 पैसे इजाफा मांगा गया है। जुलाई ता सितंबर 2022 की सामाही एडजस्टमेंट के तहत 4.45 रुपये फ़ी यूनिट इजाफा मांगा गया है, जबकि अप्रैल मई और जून के लिए 5 रुपये 46 पैसे भी वसूल किए जाने की दरख्वास्त की गई है। वफाकी हुकूमत की जानिब से बताया गया है कि दीगर डिस्कोस सार्फिन से एडजस्टमेंट की वसूलियाँ की जा चुकी हैं। नेपरा को दी गई दरख्वास्त में बताया गया कि ट्रैप एडजस्टमेंट के तहत तकरीबन 8 रुपये से ज़ायद का इजाफा बनता है। संतों के लिए एडजस्टमेंट को शामिल करके फ़ी यूनिट रेट 37 से 47 रुपये हो जाएगा, जबकि सिर्फ इंडस्ट्री के लिए
جبکہ صرف انڈسٹریل کے لیے جبکہ صرف انڈسٹری کے لیے جو ہے یہ اس کے اندر ٹیکس نہیں ہوگا۔ تو جی یہ ساری جو ہے یہ صورتحال تھی، میں نے سوچا اپنے ویورز کے ساتھ جو ہے میں یہ شیئر کر دوں۔ جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ تقریباً کافی عرصے سے یہ بجلی کا جو یونٹ ہے، بجلی کے یونٹ ہیں، ان کا مہنگا ہونے کا جو سلسلہ ہے یہ جاری و ساری ہے، اور بجلی کے جو بل ہیں ان کے اندر اضافہ جو ہے یہ بڑے عرصے سے جو ہے یہ ہو رہا ہے، اور بہت بڑی تعداد کے اندر ہو رہا ہے اضافہ۔ اس کے اندر اضافی یونٹ بھی ڈالے جا رہے ہیں صارفین کو، اور عوام جو ہے وہ آپ کو پہلے ہی پتہ ہے اس بارے میں کہ عوام جو ہے وہ بہت زیادہ تنگ ہوئی ہوئی ہے۔ وہ پہلے جو مہنگائی اور جو پٹرول مہنگا ہونے کی وجہ سے ظاہری سی بات ہے جو جتنی بھی چیزیں ہیں اشیاء خرد و نوش ہو گئی، یا اس کے علاوہ جتنی بھی چیزیں ہیں وہ ٹرانسپورٹ وغیرہ وہ مہنگی ہو چکی ہے۔ اس کے بعد یہ بجلی کا جو بل ہے اس کے اندر جو یہ اضافہ کر رہے ہیں یہ بالکل بھی سراسر جو ہے یہ عوام کے لیے بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ عوام پہلے مہنگائی کی چکی کے اندر جو ہے وہ پیس رہی ہے، لیکن جو حکمران ہیں ان کو اس سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ وہ بس جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ معاملات سیٹ کرنے کے اندر لگے ہوئے ہیں، اور عوام کی ان کو بالکل بھی فکر نہیں ہے۔ اور یہی جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جو بجلی کے یونٹ ہے اس کے اندر پھر سے جو ہے اضافہ ہو رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اب جو آنے والے جو بل ہیں وہ جو ہے ان کے اوپر جو ہے وہ اچھے بھلے بل آئیں گے، تو یہ عوام جو ہے وہ یہ بالکل بھی جو ہے افورڈیبل جو ہے کرنا عوام کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا۔ تو اب یہ ویٹ اینڈ واچ والی بات ہے کہ آگے کیا ہوتا ہے، کہ آیا کہ یہ جو پرائز ہیں یہ واپس لیے جاتے ہیں یا نہیں لیے جاتے، یا انہیں ادھر ہی جو ہے رکھا جاتا ہے، کیونکہ فی الحال جو ہے یہ کسی قسم کی جو ہے یہ سچویشن لگ نہیں رہی کہ یہ جو یونٹ بڑھانے کا جو سلسلہ یہ کسی صورت بھی جو ہے یہ کم ہوگا۔ جس طرح پیٹرول جو ہے وہ مہنگے سے مہنگا ہوتا جا رہا ہے، اسی طرح جو ہے یہ جو بل ہیں بجلی کے یہ بھی جو ہیں یہ بہت زیادہ مہنگے ہوتے جا رہے ہیں۔ اور اس کے بعد ظاہری سی بات ہے جب پیٹرول مہنگا ہوگا تو ہر چیز مہنگی ہوگی، بجلی کے بل بھی مہنگے ہوں گے، لیکن اس کے اندر جو ہے ان کی جو ایکسٹرا انہوں نے جو چیزیں ایڈ کی ہوتی ہیں بل کے اندر، اس کی وجہ سے بل جو ہے وہ بل کا جو ریٹ ہے وہ بہت زیادہ جو بل کے جو پیسے ہیں وہ بہت زیادہ ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے جو صارفین ہیں ان کے لیے جو ہے یہ مشکلات کھڑی ہو جاتی ہیں، کیونکہ ظاہری سی بات ہے جب اس کے اندر اتنے سارے ٹیکسیز لگیں گے، اور اگر 10,000 کا بل ہوتا ہے تو اس کے اندر جو ہے 10,000 کے ٹیکسیز ہوتے ہیں، تو وہ جو بل ہے وہ 20,000 کا ہو جاتا ہے۔ تو ظاہری سی بات ہے عوام تو پھر جو ہے وہ پریشان ہوگی۔ تو یہ جتنے بھی جو اعلیٰ افسران ہیں جو بیٹھے ہیں، جو ان کو سوچنا چاہیے اس کے اوپر، جو وزیر اعظم ہو گئے یا جتنے بھی وزراء ہیں ان کو اس بارے میں سوچنا چاہیے کہ یہ بالکل بھی عوام کے حق کے اندر نہیں ہے، یہ بالکل بھی جو ہے یہ ناجائز ہے، اس کو اس طرح نہیں ہونا چاہیے۔ یہاں تک کہ سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کو بھی اس کے بارے میں جو ہے نوٹس لینا چاہیے، جس طرح یہ بجلی کے بل بڑھانے کا سلسلہ جو ہے یہ جاری و ساری انہوں نے رکھا ہوا ہے۔ آئے دن جو ہے بجلی کے یونٹ کے اندر جو ہے وہ یہ اضافہ کر دیتے ہیں، کبھی یہ کہ 4 روپے کر دیتے ہیں، کبھی 5 روپے کر دیتے ہیں، کبھی 3 روپے کر دیتے ہیں۔ تو آج بھی انہوں نے جو ہے وہ تقریباً کوئی 3.5 روپے جو ہے انہوں نے اضافہ کر دیا ہے بجلی کے فی یونٹ کے اندر۔ تو اس طرح سے جو ہے یہ معاملات جو ہیں یہ جو ہے پاکستان کے اندر جو ہے یہ چل رہے ہیں۔ یہ اب عوام جو ہے عوام تو جو ہے وہ پہلے ہی جو ہے مہنگائی کی چکی کے اندر پس رہی ہے اور بہت زیادہ پریشان ہے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ آپ سب سے اجازت لینے سے پہلے آپ سب سے متبانہ گزارش ہے کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، یہ آپ کا اپنا چینل ہے، آل نوٹیفیکیشن کے اوپر کلک کریں، اور ہر ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو، میں آپ کے لیے اس طرح کی اور بھی ویڈیوز وغیرہ لاتا رہوں۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، اگلے کسی ٹاپک کے ساتھ، اگلے کسی موضوع کے ساتھ۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔